اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابو دھبی نے بڑا اعلان کیا. ابو دھبی نے کہا ہے جتنے لوگ بھی ابو دھبی میں رہتے ہیں اگر وہ اپنے گھر کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں چھوٹا یا بڑا کوئی کام کروانا چاہتے ہیں تو بغیر اپروول کے جو ہے وہ اگر کام شروع کروائیں گے اپنے گھر میں تو ان کو 5,000 سے لے کے 50,000 درہم تک جرمانہ کیا جائے گا. اور اگر پہلی مرتبہ پکڑے گئے جرمانہ ہو گیا, دوسری مرتبہ پھر پکڑے گئے جرمانہ ہوگا, لیکن وہ جرمانہ ڈبل ریٹ ہوگا, یعنی 1,00,000 درہم کا جو ہے اس کو جرمانہ ہوگا, یعنی پاکستانی تقریباً 45,00,000 روپے. تو بار پہلی مرتبہ 5,000 سے لے کے 50,000 تک کرونا, یعنی کہ یہ آپ کو نیا جو ہے وہ اگر آپ اپروول لے کے گھر کو شروع نہیں کروائیں گے تو آپ کو اتنا جرمانہ کیا جائے گا. اس لیے آپ گھر میں چھوٹا کام کرانے, کمرہ بڑا کرنا ہے, کمرے کو چھوٹا کرنا ہے, جو کچھ بھی کام کرنے ہیں تو وہ آپ کو اپروول لینی پڑے گی کہ میں گھر میں یہ کام کروا رہا ہوں تو اتنے اتنے لوگ کام کریں گے تو اس کے بعد آپ لوگ کام شروع کروا سکتے ہیں. بڑی خبر تھی, میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں. بہت سے لوگ اپنے گھروں میں خود بھی کام کر لیتے ہیں, کروا بھی لیتے ہیں, بڑے نقصان سے بچ جائیں گے اتنے بڑے جرمانے سے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی پریشانی سے بچا کے رکھے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ